इमरान खान साहब के बारे में मैं थोड़ी सी बात कर देता हूँ। इंटरनेशनल खबरें बहुत ज्यादा हैं, लेकिन इमरान खान साहब की एक मरतबा फिर मुलाकात नहीं करवाई गई उनकी फैमिली के साथ। एक बड़ी सख्त ज्यादती है, ना ईद पे मुलाकात करवाई, ना ईद के बाद मुलाकात करवाई। उनकी बहनें गई थी अपने भाई को मिलने के लिए, लेकिन जैसा कि हमेशा होता है वो हमेशा जाती है मिलने के लिए और हमेशा उनकी मुलाकात नहीं करवाई जाती। इमरान खान की बहनों ने कहा कि ये धोखा दे रहे हैं कि इमरान खान के इलाज के बारे में बुशरा बीबी को बताया जा रहा है। बुशरा बीबी तो खुद जेल में है, ना वो किसी डॉक्टर से कंसल्ट कर सकती हैं, ना वो कोई सेकंड ओपिनियन ले सकती हैं। तो ये सिर्फ टेक्निकली ना इमरान खान साहब को नीचा दिखाने के लिए, सिर्फ इमरान खान साहब की सेहत से खेलने के लिए और इमरान खान को तोड़ने के लिए सब कुछ कर रहे हैं। इमरान खान के बेटे भी कह रहे हैं, उनकी बहनें भी कह रही हैं। जो लोग इमरान खान को पुराना जानते हैं ना, मैं उनसे भी मिला हूं, उनसे बात भी की है। और अब तो लगभग काफी सालों से मैं इमरान खान को जानता हूं, 15-16 साल हो गए हैं मैं लगातार कवरेज कर रहा हूं और इमरान खान से कई मुलाकातें भी रही हैं। वो नहीं टूटेगा इनसे। आसिम मुनीर साहब, वो आपसे नहीं टूटे। आप जो मर्जी कर लें वो आपसे नहीं टूटेगा। आपने 5 साल की एक्सटेंशन ली, आप 15 साल की और एक्सटेंशन ले लें, अल्लाह रब्बुल इज्जत इमरान खान को जिंदगी दे, वो आपसे नहीं टूटेगा। ये हो नहीं सकता ना, आप नहीं तोड़ सकते उसको। और उसको तोड़ने की जिद क्या है? आप अपना काम करें, आइन और कानून की हदूद के अंदर रहते हुए अपनी नौकरी करें और घर जाएं। ये पाकिस्तान के लीडर्स हैं जिनको अवाम मुंतखब करती है, उन्हें पाकिस्तान चलाने दीजिए। जबरदस्ती मत कीजिए पाकिस्तान के साथ। पहले भी ऐसी हरकतों की वजह से पाकिस्तान 2 टुकड़े हो गया था। बहरहाल इमरान खान साहब को फिर नहीं मिलवाया गया और गार्डियन अखबार ने इमरान खान साहब के बारे में एक आर्टिकल लिखा है। काफी चीजें उन्होंने लिखी हैं, चीदा चीजें मैं आपको बताता हूँ। बड़ा लंबा आर्टिकल है, कई सफहात पे मुश्तमिल आर्टिकल है। गार्डियन ने लिखा है इमरान खान साहब के बारे में। पाकिस्तान में साबिक वज़ीर आज़म, कोई वज़ीर आज़म, उसको ओहदे से हटाना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, लेकिन इमरान खान को, जो कि दुनिया का मकबूल तरीन हीरो है, उसे हटाना एस्टेब्लिशमेंट को बहुत महंगा पड़ गया। खान ने खेल के मैदान में, फलाही काम के मैदान में और सियासत के मैदान में जहां पे कदम रखा, मद्दे मुकाबिल कोई नहीं रहा। लेकिन उसे तमाम कुव्वतों ने मिलकर जेल में बंद किया हुआ है, यहां तक कि उसे कत्ल करने की भी कोशिशें की गई हैं। इस आर्टिकल में यह दावा किया गया कि इमरान खान पाकिस्तान की तारीख के मकबूल और मशहूर तरीन इंसान है। कोई मर्द या औरत, जिंदा या मरहूम, हकीकी या ख्याली पाकिस्तानी इमरान खान से ज्यादा मशहूर नहीं हुआ या इमरान खान से ज्यादा उसको मकबूलियत नहीं मिली। ये बात हकीकत है, झूठ नहीं है। दुनिया इमरान खान की गवाही देती है, लेकिन बोनों ने मिलकर एक बहुत बड़े कदावर शख्स को सिर्फ इसलिए जेल में बंद कर दिया कि जब ये बोने उसकी तरफ देखते थे तो ऐसे सर उठा के देखते थे, तो इन बोनों ने उसे जेल में बंद कर दिया। और कुछ नहीं है, ये सारे बोले हैं, कुछ नहीं बेचते इमरान खान के आगे। पाकिस्तानी अवाम क्योंकि इमरान खान के साथ खड़ी है और अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उसको ये इज्जत दी है, ये उसके हिस्से में आई है। अब आप जो मर्जी करें, उल्टे लटक जाएं, ये तो अल्लाह ने उसको दी है। अब आ जाए नाजरीन इंटरनेशनल खबरों की तरफ। तो पाकिस्तान कुछ थोड़ा सा मरकज़े निगाह बना। उसकी वजह यह है कि पाकिस्तान को लगता है कि एक इस तनाज़े के हल के लिए पाकिस्तान मुज़ाकरात कार का रोल प्ले कर सकता है, पाकिस्तान मेजबानी कर सकता है। यानी शहबाज शरीफ ने इसके ऊपर एक ट्वीट भी किया और कहा कि मशरिक़ वस्ता में जंग बंदी और मुज़ाकरात की कोशिशों की पाकिस्तान हमायत करता है। ईरान अमेरिका जंग बंदी और अमन और इस्तेहकाम की हमायत करते हैं। उन्होंने ऐलान किया कि अमेरिका और ईरान की रजामंदी से पाकिस्तान मुज़ाकरात की मेजबानी करने के लिए तैयार है। जंग के खात्मे के लिए बामानी और नतीजा खेज मुज़ाकरात जरूरी है और पाकिस्तान जो है मुज़ाकरात में सहूलतकारी को एक एजाज समझेगा। ये शहबाज शरीफ ने अपनी जो ट्वीट है उसको अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप, विटकोफ जो पाकिस्तान आया हुआ था, और उसके अलावा ये विटकोफ जो है ना, ये इस रीजन का हेड बनाया हुआ है डोनाल्ड ट्रंप ने, और फिर ईरानी वजीर खारजा अब्बास अराक्ची को टैग कर दिया। ये इन 3 बंदों को भी शहबाज शरीफ साहब ने टैग किया है अपने ट्वीट में। अब देखिए, सवाल ये पैदा होता है कि पाकिस्तान इतनी दिलचस्पी क्यों ले रहा है जंगबंदी में। इससे एक तो पाकिस्तान अकेला नहीं है, तुर्की भी कोशिश कर रहा है, मिस्र भी कोशिश कर रहा है, कतर ने तो इनकार कर दिया, हम इसका हिस्सा नहीं है। लेकिन क्या वाकई जंगबंदी हो जाएगी? अमेरिका के जो सहाफी हैं वो भी अब ये मानना शुरू हो गए कि ईरान ने जंगबंदी की दरखास्त नहीं की। जंगबंदी की दरखास्त जो है वो अमेरिका ने की है और ईरान की जानिब से अभी उसको कबूल नहीं किया गया। उन्होंने शराइत रख दी हैं कि अगर जंगबंदी करनी है तो हमारी चंद शराइत है। शराइत मैं आपको बता चुका हूं। वो कहते हैं जी हमारे हुकूक हमें दिए जाएं, हमारे ऊपर पाबंदियां खत्म की जाएं। वो ये कहते हैं आइंदा गारंटी दी जाए कि कोई कभी हमारे ऊपर हमला नहीं करेगा।
پھر ساتھ میں وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ ہمارا جو نقصان کیا گیا ہے $100 ارب کا کم سے کم ابھی تخمینہ ہے، وہ ہمیں یکمشت ادا کیا جائے، وہ پیسے ہمیں ملنے چاہیے۔ پھر ایران ایک اور بات کرتا ہے کہ فلسطینیوں اور لبنانیوں کے اوپر جو قتل عام ہو رہا ہے، نسل کشی ہو رہی ہے، وہ بھی بند کی جائے۔ اس میں انہوں نے سٹیٹمنٹ جاری کیا ابھی۔ تو ان کے مطالبات کی ایک فہرست ہے، وہ یہ چاہتے ہیں کہ آبنائے ہرمز سے آئندہ جو بھی ٹینکرز گزرے یا وہاں سے تجارتی مال گزرے، وہ ایران کو باقاعدہ ٹول ٹیکس دے کر گزریں، جیسے پوری دنیا میں ہوتا ہے۔ وہ کہتے ہیں یہ ہمارا پانی ہے تو ہم یہاں سے گزرنے کے لیے پیسہ کیوں نہ لیں؟ جب باقی دنیا پیسہ لیتی ہے تو ہم بھی پیسہ لیں گے۔ تو یہ ایران کی سوچ ہے۔ اتنے سارے مطالبات ایران کے ہیں۔ امریکن مطالبہ جی یورینیم آپ ہمارے حوالے کر دیں۔ کیا پاکستان کے فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب ایران سے یورینیم لے کے امریکہ کے حوالے کر سکتے ہیں؟ اور کیا ایران یہ کرے گا؟ اس کے بغیر تو ڈونلڈ ٹرمپ کے لیے فیس سیونگ کوئی نہیں ہے۔ پھر کیا ہم گارنٹی دے سکتے ہیں ایران کو کہ اب امریکہ یا اسرائیل آپ کے اوپر دوبارہ اٹیک نہیں کریں گے؟ ہم تو کشمیریوں اور فلسطینیوں کو آج تک گارنٹی نہیں دے پائے۔ پاکستان جو کوشش کر رہا ہے وہ سنجیدہ، ایسا نہیں ہے کہ پاکستان کوشش نہیں کر رہا، اس کی وجوہات ہیں۔ دیکھیں، اگر پاکستان یہ کوشش نہیں کرے گا اور یہ جنگ چلتی رہے گی تو پاکستان کو اس جنگ میں اترنا پڑے گا۔ یہ جو وٹکوف پاکستان میں آیا ہوا، آپ کو کیا لگتا ہے یہ صرف جنگ بندی کے لیے آیا؟ یہ پاکستان کو ذہنی طور پہ اس لڑائی کے لیے تیار بھی کرے گا کہ اگر جنگ بندی نہیں ہوتی تو پاکستان بھی ہمارے ساتھ کھڑا ہو جائے۔ پاکستان ایک بڑی فوجی قوت ہے اور امریکہ یہ چاہے گا کہ پاکستان ہمارے ساتھ اور اسرائیل کے ساتھ مل کر ایران کے خلاف اس جنگ کو لڑے۔ اب پاکستان کے لیے مشکلات بڑھتی جائیں گی، مصیبتیں بڑھتی جائیں گی اگر پاکستان اس جنگ کے اندر اترتا ہے تو، اور اگر جنگ بند ہو جاتی ہے پاکستان بہت سارے چیلنجز سے بچ جائے گا۔ پاکستان کے اندر دیکھیں نا حکمرانوں نے کیا کیا۔ ایک تو پاکستانی عوام بالکل ایران کے خلاف کسی بھی لڑائی کے خلاف ہے۔ یہاں پہ اب یہ ماحول بنا رہے ہیں شیعہ سنی فساد والا یا شیعہ سنی تفریق والا۔ میری تمام پاکستانیوں سے گزارش ہے کہ آپس میں تفرقہ نہ ڈالیں، آپس میں لڑیں مت، شیعہ سنی کی بنیاد کے اوپر نفرت نہ پھیلائیں، محبت اور امن سے ایک دوسرے کے ساتھ رہیں۔ پاکستان میں کوئی شیعہ سنی کا مسئلہ نہیں ہے، یہ جان بوجھ کر پیدا کیا جاتا ہے، اس کی ڈوریاں کہیں اور سے ہلائی جاتی ہیں اور پاکستانیوں کا خون بہہ جاتا ہے، امن خراب ہو جاتا ہے۔ ابھی بھی کالعدم تنظیموں کے بندوں کو لا کر بٹھا دیا گیا پریس کانفرنس کرنے کے لیے۔ مجھے بتائیں نا فوج کا کیا امیج بنے گا جب کالعدم تنظیموں کے وہ لوگ جو ماضی میں قتلوں میں ملوث رہے ہیں، جن کے اوپر دہشت گردی کے معاملات ہیں، وہ لوگ جب بیٹھ کے پاک فوج کے حق میں بات کریں گے تو پاک فوج کا کیا امیج بنے گا؟ ابھی کالعدم تنظیموں سے اگر کام نہیں چلتا تو کل کو گڈ طالبان کو بھی لایا جا سکتا ہے، تو پاکستان کی فوج کا کیا امیج بنے گا؟ کتنی بری بات ہے۔ تو تفرقہ ڈالنے کی کوشش کی جا رہی ہے، آپ نے ہر حال میں اس تفرقے سے بچنا ہے۔ مجھے بڑی پیاری ایک بندے کی بات لگی، مجھے بتا رہا تھا کہ ایک صاحب دعا کر رہے تھے، وہ سنی تھے اور وہ دعا کر رہے تھے یا اللہ تعالیٰ ایران کو حفاظت میں رکھ، وہ ایرانیوں کے لیے دعا کر رہے تھے۔ تو دوسرے صاحب نے انہیں کہا کہ آپ ایران کے لیے کیوں دعا کر رہے ہیں، وہ تو شیعہ ہے۔ تو انہوں نے کہا جی پھر آپ اسرائیل کے لیے دعا کر لیں، وہ تو سنی ہے نا۔ تو معاملہ بڑا سادہ سادہ ہے کہ یہ لڑائی کیونکہ اسرائیل اور ایران کے بیچ میں ہے تو آبویسلی جو مسلمان ممالک ہیں ان کے سینٹیمنٹس ایک مسلمان ملک کے ساتھ ہی ہونے تھے، ایران کے ساتھ ہی ہونے تھے، یہ آبویس ہے۔ اب جو اس کو نہ سمجھے تو اس کی مرضی ہے۔ پاکستان کے اندر نا دیکھو انہوں نے کیسے داؤ لگایا، جیسے ہی عالمی منڈی میں خبر آتی ہے یہ پاکستان میں پیٹرول کی قیمتیں اٹھا کے کہاں سے کہاں لے جاتے ہیں۔ مٹی کا تیل کتنا مہنگا کر دیا، ہائی اوکٹین کتنا مہنگا کر دیا، ڈیزل اور پیٹرول کی قیمتیں 55 روپے بڑھا دی، ابھی مزید بڑھانے کی تیاری کر رہے ہیں۔ یہ اپنے سارے خسارے اسی بہانے پورے کر رہے ہیں۔ حالانکہ مجھے ایک شخص نے یہ اطلاع دی ہے، اس کی کنفرمیشن نہیں ہے، لیکن انہوں نے دعویٰ کیا کہ حکومت سے آپ کہیں کہ وہ آپ کو دکھائے ان ادائیگیوں کی تفصیلات، اور یہ پبلک ڈاکومنٹ ہوتا ہے، حکومت دکھائے نا کہ اگر یہ مہنگا پیٹرول یا ڈیزل خرید رہے ہیں تو ادائیگیوں کی تفصیلات قوم کو دکھائیں، جناب یہ ادائیگیاں ہم نے کر دی ہیں۔ دعویٰ یہ کیا جا رہا ہے کہ حکومت سعودی عرب سے جو بھی اس وقت فیول لے رہی ہے وہ رعایتی نرخوں پہ لے رہی ہے، کیونکہ سعودی عرب کو پاکستان کی اس وقت ضرورت ہے اور وہ بھی ادھار لے رہی ہے۔ کوئی ادائیگیاں نہیں ہوئی، اگر کوئی ادائیگیاں ہوئی ہیں تو وہ شو کر دینا کہ یہ ہم نے مہنگا خرید لیا جناب، یہ ہمارے قومی بیلنس کے اندر سے یہ پیسہ چلا گیا، وہ یہ آپ کو دکھائیں گے نہیں۔ تو باہر سے پیٹرول ان کو کیسا بھی ملے یا پرانا بھی ملے یا پرانی قیمت پہ ملے، یہ پاکستانیوں کی کھال اتاریں گے، کیونکہ انہوں نے اپنے خسارے پورے کرنے ہیں جو انہوں نے پاکستان میں عیاشی کا بازار گرم کیا ہوا ہے۔ وال سٹریٹ جرنل نے ایک دعویٰ کیا ہے، دیکھیں ایران بھروسہ کرنے کے لیے تیار نہیں ہے امریکہ پہ، ایران کو لگتا ہے کہ امریکہ دھوکہ دے گا اور شدید حملہ کرے گا،
اور زیادہ ملکوں کے ساتھ مل کر حملہ کرے گا۔ اور اب وال سٹریٹ جرنل نے اس بات کا دعویٰ کیا ہے کہ سعودی عرب اور یو اے ای یہ بہت جلد امریکہ اور اسرائیل کی جنگ کا حصہ بننے والے ہیں، اور صرف وقت کا تعین ہونا باقی ہے کہ کس وقت یہ جنگ کے اندر اتریں گے۔ یہ ایک خوفناک ڈیولپمنٹ ہو سکتی ہے اگر عرب ممالک بھی اس لڑائی میں اتر گئے، تو یاد رکھیے گا کہ عرب ممالک جو ہیں وہ لڑائی کے لیے ڈیزائنڈ نہیں ہیں، ان کا جو ڈیولپمنٹ کا ماڈل ہے وہ اور طرح کا ہے۔ ایران کا جو ڈیولپمنٹ کا ماڈل ہے وہ کسی اور طرح کا، مثال کے طور پہ انہوں نے کہا جی ایران کا سارا انرجی کا انفراسٹرکچر ہم تباہ کر دیں گے۔ میں نے آپ سے کہا تھا کہ ایران کا انرجی کا انفراسٹرکچر اس طریقے سے ڈیزائن ہوا ہے کہ اسے آسانی سے تباہ نہیں کیا جا سکتا، اسرائیل اور امریکہ کے پسینے چھوٹ جائیں گے۔ لیکن مڈل ایسٹ کا اور اسرائیل کا جو انرجی کا انفراسٹرکچر ہے اس کا ڈیزائن ایسا ہے کہ وہ فوری طور پہ تباہ ہو سکتا۔ اب یہ کتنی خطرناک بات ہے۔ ایران میں لگ بھگ 150 کے قریب الگ الگ یونٹ کام کرتے ہیں، ان کا بجلی کا نظام جو ہے وہ سینٹرلائز نہیں ہے۔ آپ نے پاکستان میں کئی دفعہ پورے پاکستان میں بلیک آؤٹ ہو جاتا تھا تو ہمیں بعد میں پتا چلتا تھا جناب کہ فلاں جگہ پہ ایک گرڈ میں پرابلم آیا تھا تو پورے پاکستان کے اندر اندھیرا ہو گیا۔ تو پاکستان میں 3-4 ایسی سائٹس ہیں جو افیکٹ ہوں تو پورا پاکستان اندھیرے میں چلا جاتا ہے۔ ایران میں ایسا نہیں ہوتا، ایران میں 150 کے قریب انہوں نے الگ الگ سسٹم بنائے ہوئے ہیں، وہ سینٹرلائزڈ نہیں ہے، اس کی ایک مرکزیت نہیں ہے، وہ الگ الگ جگہ سے آپریٹ ہوتے ہیں، تو ان کو تباہ کرنا بہت مشکل ہے۔ لیکن اس کے بدلے میں جب ایران تباہ کرنے پہ آئے گا تو پورے مڈل ایسٹ کو آدھے گھنٹے کے اندر وہ اندھیرا کر دے۔ یہ ایک ایسی خوفناک پکچر ہے جسے کوئی بھی نہیں دیکھنا چاہے گا، میرے سمیت کوئی بھی نہیں دیکھنا چاہے گا۔ تو وال سٹریٹ جرنل دعویٰ کر رہا ہے کہ جی سعودی عرب اور یو اے ای جلد امریکہ اور اسرائیل جنگ کا حصہ بننے والے ہیں، تو سادی بات یہ ہے کہ پھر پاکستان بھی اس کا حصہ بنے گا، اور بٹکوف پاکستان میں موجود ہے۔ اب یا تو جنگ بندی ہو امریکہ کی شرائط کے اوپر، امریکہ کو کوئی فیس سیونگ پاکستان لے کر دے دے۔ امریکہ کو چاہیے کیا؟ ڈونلڈ ٹرمپ کو یہاں سے نکلنے کے لیے فیس سیونگ چاہیے، ورنہ ڈونلڈ ٹرمپ نہیں بچتا۔ وہاں پہ نو کنگز موومنٹ چل رہی ہے، 28 تاریخ کو پورا امریکہ اکٹھا ہو کے نکلنے والا ہے۔ اس کے بعد مڈ ٹرم الیکشن آ رہے ہیں، ڈونلڈ ٹرمپ کے اوپر ایپسٹین فائل کا دباؤ لگاتار بڑھتا چلا جا رہا ہے۔ کیسے بچے گا؟ کہاں جائے گا؟ یہ مشکلات ڈونلڈ ٹرمپ کے لیے بڑھیں گی، اور ان سے نکلنے کا راستہ ایک بڑی فیس سیونگ ہے جو پاکستان کیا دلوا سکتا ہے امریکہ کو، تو بہت مشکل لگتا ہے۔ ایران نے دیکھیں یہاں تک بھی وارننگ دی ہے کہ لبنان اور فلسطین کے اندر جو مسلمانوں کی نسل کشی ہو رہی ہے اسے فوری طور پہ بند کیا جائے۔ اس حوالے سے باقاعدہ ایک تحریر بھی موجود ہے اور سٹیٹمنٹ بھی موجود ہے۔ ناظرین ایک اور چیز میں آپ کو بتاتا ہوں، یہ بڑا انٹرسٹنگ ڈیٹا ہے۔ حالیہ جنگ کے اندر نا ایران کی کمائیاں شروع ہو گئی۔ کیسے کمائیاں شروع ہو گئی ہیں؟ یہ بڑا انٹرسٹنگ ڈیٹا ہے۔ یہ آپ دیکھیں کہ جنگ سے پہلے ایران کتنے کا تیل بیچ رہا تھا اور کتنی مقدار میں تیل بیچ رہا تھا، اور جنگ کے دوران ایران کتنا تیل بیچ رہا ہے، کتنی مقدار میں اور کس قیمت پہ بیچ رہا ہے۔ یہ دیکھیں آپ، ایران کی جو توانائی کی صنعت ہے اس کے ذرائع یہ بتاتے ہیں، اور جو انہوں نے بتایا وہ بہت حیران کن ہے۔ جنگ سے پہلے ایران روزانہ تقریباً 11 لاکھ بیرل تیل پیدا کرتا تھا، 11 لاکھ بیرل تیل جنگ سے پہلے روزانہ، اور اس کو جب عالمی منڈی میں $65 فی بیرل کی قیمت تھی تو ایران 15% کم پہ بیچتا تھا، لگ بھگ $18 کم پہ بیچتا تھا، $18 کم پہ بیچتا تھا، یہی ایڈر، اور وہ قیمت بنتی تھی لگ بھگ $45-47 فی بیرل۔ یعنی ایران 45 سے $47 فی بیرل تیل بیچتا رہا ہے، 11 لاکھ بیرل روزانہ پیدا کر کے، اور آج ایران روزانہ 15 سے 17 لاکھ بیرل تیل پیدا کر رہا ہے۔ یعنی تیل پیدا کرنے کی صلاحیت اس نے اپنی 40% لگ بھگ بڑھا دی ہے، اور اسے $110 فی بیرل میں سے صرف $2-3 کی $4 کی رعایت پہ بیچ رہا ہے، یعنی دگنی سے زیادہ قیمت پہ بیچ رہا ہے، اور لگ بھگ 40-30% زیادہ پروڈیوس کر رہا ہے۔ تو ایران کا تو منافع ہی منافع ہے۔ اب یہ منافع ایران کی جو پروڈکشن ہے وہ لگ بھگ 30 سے 40% بڑھ گئی ہے، اور منافع ایران کا 100% سے زیادہ بڑھ گیا ہے، اور وہ دنیا کو ترسیل بھی اس کی بڑھ گئی ہے۔ تو ایران کا تو اس لڑائی میں فائدہ ہوا۔ رشیا کا اتنا فائدہ ہو رہا ہے کہ رشین صدر نے کہا کہ جو اضافی پیسے آنا شروع ہو گئے ہیں ان پیسوں کو ہم قرضے اتار دیں گے۔ امریکہ نے کتنا بڑا فائدہ کر دیا رشیا کا کہ عالمی منڈی سے رشیا کو جو بے شمار پیسہ اب مل رہا ہے، امریکہ کا بڑا دشمن ہے رشیا، تو اس پیسے سے وہ اپنے قرضے اتار دیں گے۔ رشیا کو کافی ریلیف ملا۔ تو یہ ڈونلڈ ٹرمپ کا نا ان ساروں کو مل کر ایک دن
शुक्रिया अदा करना पड़ेगा जिस किस्म के डोनाल्ड ट्रंप ने इनके लिए कारनामे कर दिए हैं। जंग में होने वाला जानी नुकसान, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। लोग बार बार पूछते हैं कि किसका कितना नुकसान हुआ, तो मैं आपके सामने रख देता हूँ। अब तक जो ईरान से इतलात आ रही हैं, 1500 से जायद लोग ईरान में, आम शहरी, फौजी, बाकी लोग, ऑफिशियल्स, वो शहीद हो गए। 18,000 से जायद जख्मी हुए हैं। और ईरानी कार्रवाई के नतीजे में जो ऑफिशियली अभी तक तस्लीम शुदा है, इसराइल और अमेरिका की जानिब से 31 अमरीकी और इसराइली मारे गए हैं, जिनमें ज्यादातर फौजी हैं। और तकरीबन कोई 5,000 के करीब वहां पे भी जख्मी हुए हैं, जिनमें बहुत सारों की हालत खराब है। और ये खबर मैं आपको अल जजीरा के सोर्स से दे रहा हूँ। ईरान की एक फारा न्यूज एजेंसी, उसने एक वीडियो जारी की, उसमें उन्होंने दिखाया कि एक ड्रोन है। अच्छा, ये ड्रोन मैंने देखा तो मैंने कहा ये तो बिल्कुल वैसा ही है जैसा शाहिद ड्रोन है। तो जब खबर पड़ी तो उसमें भी यही लिखा हुआ था कि ये अमेरिका ने ड्रोन बनाया और बिल्कुल ईरानी टेक्नोलॉजी के मुताबिक बनाया। बिल्कुल ईरान के शाहिद ड्रोन की तरह का यह ड्रोन है, क्योंकि पिछले साल जब इस्तेमाल किया था इसको ईरान ने, और उससे पहले भी इस्तेमाल किया था, तो अमेरिकन के पास लाजमी बात है इसकी कॉपी होगी। और वो ये कह रहे हैं कि इन्होंने अब ये ड्रोन भी इस्तेमाल करना शुरू कर दिए और इनको इस्तेमाल किया जाता है मुख्तलिफ कार्रवाइयों में, और बाद पे ईरान पे इल्जाम भी लगाया जाता है। 131 ड्रोन अब तक मार गिराए हैं ईरान ने अमेरिका के और इसराइल के, ये भी उन्होंने दावा किया। तैयारे भी उनके गिर रहे हैं। ये सूरत हाल उनके लिए पैदा हो चुकी है। नाज़रीन, अब मैं एक खबर आपके सामने रखता हूँ। दो खबरें हैं और दोनों, एक बड़ी अच्छी खबर है और एक उतनी अच्छी नहीं है। एक अच्छी खबर यह है कि खैबर पख्तूनख्वा में सियाहत वापस आ रही है। बड़े पैमाने पर सयाहों ने ईद के दिनों में खैबर पख्तूनख्वा का रुख किया है। 2,62,000 अफराद। अब देखें ना, महंगाई कितनी बढ़ गई है, हालात कितने खराब हैं, पेट्रोलियम मसनूआत कितनी महंगी है, इसके बावजूद कितना पोटेंशियल है खैबर पख्तूनख्वा में कि एस्टेब्लिशमेंट ने कितनी नफरत फैलाई, कितनी कोशिश की और कैसे दहशतगर्दों को लाकर बसाया गया। इसके बावजूद खैबर पख्तूनख्वा के जो पश्तून हैं उनकी मेहमान नवाजी ने काम कर दिखाया और 2,62,000 पाकिस्तानी जो है वो स्वात के अंदर सियाहत के लिए गए, जिनमें 2,62,000 पाकिस्तानी जो हैं वो खैबर पख्तूनख्वा में सियाहत के लिए गए और इनमें सबसे ज्यादा 1,86,000 स्वात में गए। कमाल नहीं हो गया? अब मुझे बताए ना DGISPR कि उनके फेवरेट वजीर आला सरफराज बुगटी क्या हमें डाटा जारी करेंगे कि बलूचिस्तान में जहां बड़ी शानदार कारकर्दगी है एक SHO की मारन दहशतगर्द, वहां पे कितने सयाह गए सियाहत के लिए? देंगे कोई डाटा? मैंने पहले भी DGISPR को कहा था कि आपकी फैमिली खैबर पख्तूनख्वा में सियाहत के लिए जाना चाहेगी, बलूचिस्तान में सियाहत के लिए नहीं जाना चाहेगी। हालांकि बहुत अच्छी जगह है बलूचिस्तान में भी, नहीं जाना चाहेंगे। कौन अपनी जान देता है? वहां सड़क के ऊपर आप ट्रेवल नहीं कर सकते। तो बदतरीन फस्तायत को लाया गया, बदतरीन दहशतगर्दी को इंपोर्ट किया गया। इसके बावजूद आज भी खैबर पख्तूनख्वा में पाकिस्तानियों ने साबित किया कि वो इन साजिशों से मुबर्रा है और उन्होंने ये साबित किया कि पाकिस्तानी एक बहादुर कौम है और बड़ी तादाद में लोग गए। अच्छा नाज़रीन, अब यहाँ पे एक और चीज मैं आपके सामने शेयर करना चाहता हूँ। ये मामला मेरे दिल के हमेशा बड़ा करीब रहता है और बड़ी तकलीफ होती है इन खबरों से। ये आलमी सतह पे एक डाटा आया, रॉयटर्स ने भी इसके ऊपर खबर दी है। मैं वहीं से आपको बता देता हूँ कि पाकिस्तान रैंक्ड किया गया है दुनिया के उन ममालिक की फहरिस्त में जहां पे बहुत ज्यादा पोल्यूशन, और 2025 में पाकिस्तान दुनिया का सबसे आलूदा मुल्क डिक्लेयर कर दिया गया है 2025 में। अब ये जो जितनी शरह होती है ना पाकिस्तान में, दुनिया में स्मोक की जो बताई गई है कि इससे आप जिंदा रह सकते हैं, बस इतना अगर कार्बन के एमिशंस हैं अगर हवा के अंदर तो आप गुजारा कर सकते हैं, उससे 13 गुना ज्यादा पाकिस्तान के अंदर ये मामला रहा है। ये पाकिस्तान में क्लाइमेट चेंज हुआ, पाकिस्तान में आलूदगी फैल रही है, तबाही इन्होंने पाकिस्तान के एनवायरनमेंट की फेर दी।